شہر کا رنگا رنگ آئینہ سوشل ڈائری میرا در ہے میرا سر ہے تو میرا مشکل کشا تو میرا علی ولی تو میرا مشکل کشا پہلی بار یہ اتنا بڑا ایونٹ آرگنائز کیا گیا ہے کانسرٹ ٹاؤ یونیورسٹی میں اور میرے خیال سے رسپانس اس کا بہت اچھا رہا ہے اور جو ہم نے کاؤنٹ کیا ہے ابھی وہ 3000 سے ایکسیڈ کر گیا ہے لوگوں کا موجود ہیں اس گراؤنڈ میں. اس وقت ہوں ٹاؤ یونیورسٹی اوجا کیمپس میں, یہاں اسپرنگ کا کانسرٹ ہے, بہت بہترین ماحول ہے, بہت انجوائے کر رہے ہیں اسٹوڈنٹس, اور سب سے اچھی بات ہے کہ یہ کورس کے لیے تو اس طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے. آج ہم ڈاؤ یونیورسٹی میں کھڑے ہیں, ہمیں یہاں بلایا گیا تھا, ہماری پرفارمنس کافی اچھی رہی, بہت اوسم کراؤڈ تھا یہاں کا, بہت مزہ آیا, پرفارمنس آؤٹ اسٹینڈنگ رہی, لوگوں کے کمنٹس بھی ہمارے لیے بہت اچھے آئے, اور مینجمنٹ آؤٹ اسٹینڈنگ ہے یہاں کی, بہت زبردست رہا, مطلب مزہ آ گیا, آج لگا ہے کہ ہم لوگ ایک اسٹیپ پر آ گئے ہیں. اور یہاں کوئی آنے والا ہے ساون کہہ رہا ہے بادل کوئی کھانے والا ہے پر میرا بادل گھوٹتا ہے مجھے. آج ہم موجود ہیں داؤ یونیورسٹی میں, یہاں ایک بہت زبردست کانسرٹ آرگنائز کیا گیا ہے داؤ یونیورسٹی کی جانب سے. آئی ایم دا ہوسٹ آف دا ایونٹ, اور ایز اے ہوسٹ اگر میں اپنا ایکسپیرینس آپ کے ساتھ شیئر کروں تو میرے خیال میں بہت سارے انسٹیٹیوٹس میں ہم نے ایونٹس آرگنائز کیے دیکھے, لیکن دس از ون آف دا بیسٹ. آپ کو آواز آ رہی ہوگی, پیپل آر سو لونگ اٹ. The audience is really good and the band is absolutely amazing. Uski zulfe khule to lagaya mujhe dhadka chai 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 dhadka chai to dil ki gali mein bichhe mere sai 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 sai. Bahut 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 amazing hai, matlab meri house abhi end hui hai and this is the best gift I could have given. بہت نیک مقصد کے لیے, ہوپ فلی اٹ ول ہیلپ اے لاٹ آف اسٹوڈنٹس ٹو اچیو دیئر گول. سو ہیڈس اپ ٹو ڈاؤ. ایک داستان پرانی تنہائی کی زبانی
शहर का रंगारंग आईना सोशल डायरी।